القادر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے، اور تم کیا سمجھو کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اس رات میں فرشتے اور روح الامین جبرائیل اپنے رب کے حکم سے ہر امر کے ساتھ اترتے ہیں. یہ رات طلوع فجر تک سراسر سلامتی ہے. Undoubtedly, we sent it down in the blessed and valuable night. And what you know, what the blessed night is? The blessed and valuable night is better than 1,000 months. Therein descend angels and Jibreel, the spirit, by the command of their Lord for every affair, that is all peace, till the rising of the dawn.